मोहब्बतों से पहले सबक पढ़ाया, कितनी मोहब्बतों से पहले सबक पढ़ाया। मैं कुछ ना था, मैं कुछ न जानता था, मुझे सब कुछ सिखाया। कितनी मोहब्बतों से पहले सबक पढ़ाया, मैं कुछ न जानता था, मुझे सब कुछ सिखाया। पंचा दिया फलक पर उस्ताद ने, पंचा दिया फलक पर उस्ताद ने, यहां से वाकिफ ना था इतना इस बड़े जहां से। तमाम नाज़रीन को सलाम वादा पेश करता हूं। बहरहाल जानते हैं कि टीचर डे 5 सितंबर को बनाया जाता है, और बहरहाल आप जानते हैं कोविड-19 के अंदर, इस वबा बीमारी के अंदर कोई भी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल के अंदर ज्यादा गैदरिंग में नहीं बनाया, और उसकी वजह से, बदकिस्मती की वजह से, और फिर हमने सोचा कि अपने असातिज़ा किराम के लिए एक शागिर्द क्या पैगाम दे सकता है, कि शागिर्द के अंदर कितनी मोहब्बत अपने उस्ताद के लिए। लेकिन हमने सोचा कि इस लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने घरों में बैठकर टीचर डे सेलिब्रेट करें। और नाज़रीन के सामने मैं आपका मेजबान मंजूर शमसियार हाजिर हुआ हूं, और जहां गलती होगी तो जरूर माफ करें, क्योंकि एक तालिबे इल्म हो इल्म की तलाश में निकला हूं। बहरहाल तो गलती होती रहती है। दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने असातिज़ा किराम का शुक्रिया अदा करता हूं, जिन्होंने मेरे अंदर इतना हौसला पैदा किया कि मैं आपके सामने अपने ख्यालात का इजहार कर रहा हूं। दोस्तों, आप जानते हैं कि उस्ताद का रुतबा कितना बड़ा है। इसके बारे में अगर कोई कितना ही कुछ बोल सके, कितना ही कुछ बोले, किताब भी लिखे, पूरी अपनी लाइफ जिंदगी खत्म कर सके, लेकिन उस्ताद की मोहब्बत और इखलाक और भाईचारे का सबक के बारे में कोई नहीं लिख सकता है। दोस्तों, उस्ताद कोई बादशाह नहीं होता, पर बादशाह भी उसकी वजह से होता है। उस्ताद को डॉक्टर नहीं होता है, लेकिन डॉक्टर भी उसकी वजह से होता है। उस्ताद को इंजीनियर नहीं होता है, लेकिन इंजीनियर भी उस्ताद की वजह से होता है। उस्ताद पत्थर को हीरो में बदलने की सलाहियत रखता है। यह हमें सही राह दिखाते हैं, जो हम थाम लेते हैं जब हम कहीं गिर जाते हैं। हमारे उस्ताद हर किसी को तालीम हासिल करने में मदद देते हैं। बहरहाल आप जानते हैं सामीन, ए महफिल, उस्ताद मोमबत्ती की तरह होता है। आप जानते हैं कि उस्ताद की इज्जत करना, आप लोगों ने सुना है टैगोर और एस्ट्रो की कहानी, कि क्या उस्ताद के रहबर शागिर्द कैसे होते थे। उस्ताद के साथ तावन, भाईचारा और इखलाक हमदर्दी। लेकिन आज मैं जदीद दौर की और उस पुरानी ओल्ड दौर की बात करूंगा, क्योंकि आज का इस मॉडर्न दौर के अंदर बहुत कम बच्चे जो हैं, बहुत उस्ताद की इज्जत करते हैं। लेकिन मेरा मैसेज यही सबके लिए है कि अपने उस्ताद की इज्जत कीजिए, क्योंकि उस्ताद ने ये उंगली पकड़कर सब कुछ सिखाया है। लेकिन उस्ताद अगर देखा जाए तो कहा है, जो बात दावा से न बन सके वो बात दवा से बनती है। जो बात दावा से न बन सके वो बात दवा से बनती है। जब मुर्शिद कामिल मिलता है तो बात खुदा से होती है। तो ये टीचर डे सेलिब्रेटेड 5 सितंबर को हर साल बनाया जाता है। इसी के साथ हमने भी सोचा कि इस लॉकडाउन के दौरान कुछ मिनट के लिए ज्यादा न वक्फा निकालते हुए अपने घरों से अपने असातिज़ा किराम के लिए एक मुबारकबाद पेश करें। और क्योंकि आप जानते हैं कि उस्ताद कैसी चीज है, मैं आपके सामने बहुत कुछ बोल सकता, लेकिन वक्त की किल्लत के साथ साथ 4 या 5 मिनट का वक्फा बोलने का होता है। इसके साथ साथ मैं तमाम नौजवानों को, तमाम तालिबे इल्म जितने भी मेरे हम सफर साथी हैं,
ان تک یہ میرا ضرور میری ویڈیو پہنچ سکتی ہے کہ آپ اپنے استاد کی ہمیشہ عزت کیجیے. اپنے استاد ایک پڑھانے والا نہیں، ایک تعلیم دینے والا استاد نہیں ہو سکتا ہے. استاد اس کو بھی کہا جاتا ہے جو ایک سیدھا راستہ دکھائے. فار ایگزامپل کہ اگر کوئی پیدل چل رہا ہے کہیں، اس کو کہیں مکان کسی محل کی طرف یا کہیں کسی جگہ پر جانے کے لیے راستہ صحیح نہیں معلوم نہیں ہے، تو اگر اس کو کوئی راستہ دکھائے تو اس کو بھی استاد کہلاتے ہیں. لیکن آج کے دور میں اپنے اساتذہ کرام کی ریسپیکٹ عزت کم کر رہے ہیں. لیکن یہاں سے میری آواز سے یہی ہے کہ جتنے بھی آنے والے طالب علم ہیں اور جو اس وقت اس تعلیم کے راستے میں لگے ہیں، وہ اپنے استاد کی عزت کیجیے. کیونکہ آج کے وقت میں استاد کی عزت کم کی جاتی، کیونکہ کوئی ایسا ہی دور ہے. لیکن تعلیم کے ساتھ ساتھ اگر جتنی تعلیم حاصل کریں، اپنے استاد اگر نہ ہو تو میں نے ایک ہی بات کہی کہ جو بات دعویٰ سے نہ بن سکے وہ بات دوا سے بنتی ہے. جب مرشد کامل ملتا ہے تو بات خدا سے ہوتی ہے. تو استاد کے بغیر کوئی پہچان نہیں ہے. اس لیے چاہے آج کے دور میں کتنا ہی کچھ کر سکے، لیکن استاد کے بغیر تو کچھ شاگرد نہیں کر سکتا ہے. اس لیے استاد کی ضرورت ہے. ہم اس ٹیچر ڈے کی مبارکباد تمام اپنے اساتذہ کرام کو پیش کرتے ہیں، بلکہ جن کو نہ بھی جانتے ہیں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں. کیونکہ استاد ایک ایسی چیز ہے کہ تو آخر کر میں آپ کو ایک چھوٹی سی کہانی پیش کروں. کہانی بھی نہیں، یہ قول ہے، سنا ہے ہم نے، تو ہم سامعین کے سامنے پیش کریں گے کہ استاد کی دعا کیسی ہوتی ہے. تو میں نے اپنے استاد سنا ہے، یہی پرانے وقت کا قول ہے کہ ایک بار ایک استاد اور شاگرد کی بہت بڑے واقعات ہوا تھا پیش. کہ یہ واقعہ تھا کہ ہمیشہ شاگرد جو تھا اپنے استاد کو سلام کرتا رہتا تھا، عزت کرتا تھا، ہر وقت استاد کے ساتھ رہتا تھا، تو ہمیشہ استاد کے ساتھ رہتا تھا. تو استاد نے کہا کہ، اور اس کے ساتھ کرام نے کہا کہ دعا ہے اللہ آپ کو کامیاب کرے گا. تو جب امتحان آگے تو کہا کہ اب امتحان آگے، تو بچہ جو تھا اسٹوڈنٹ طالب علم تھا، وہ پیپر دینے کے لیے چلا گیا. تو پیپر دے کر واپس استاد کے پاس آئے، کہا کہ میں 80 نمبر کا پیپر کیا 100 میں سے. تو اساتذہ کرام نے کہا کہ بچے دعا ہے انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. اب کوئی نہ کوئی اس میری بات پر جوک بھی سمجھے گا، شاید جوک ہے، لیکن ہو سکتا ہے ایسے. تو جن کا ایک پازیٹیو تھنکنگ ہوگی، جن کی پازیٹیو سوچ ہوگی، تو انشاءاللہ وہ اچھا ہی سمجھیں گے. لیکن جہاں تک ہماری طرف میسج آئے تو ہم نے سامعین کے سامنے بھی شیئر کرنے کی کوشش کی. تو کہا دعا ہے کامیاب ہو جائے گی. کہا 80 نمبر کا کیا ہے تو اب کیا کامیاب ہو گئے. کہا دعا ہے ہماری بچے کامیاب ہو جائیں گے. جب اس کا مطلب چیک کرنے والے تھے، انہوں نے چیک کیا، وہاں پر دیکھا ایک نے 10 نمبر دیے. تو دوسرے بہرحال ایگزامنر نے کیا، جو چیک کرتے ہیں پیپر، ان کی بات کر رہا ہوں. تو اس نے کیا کہا دوسرے نے کہ وہاں پر ایک مکھی بیٹھ کی اور مکھی نے گندگی کی، اور وہ گندگی کرنے سے جو 10 کی 1 کے سامنے جو 0 تھا ایک کے سامنے، وہ 0 تھوڑا مطلب پانی جیسا وہ گندگی کی وجہ سے آگے ہو گیا، جیسے سامنے محسوس ہونے لگا کہ ڈبل 0 تھے. تو دوسرے نے کہا کیسے چیک کیا، 100 لکھنا تھا. تو اس نے بنا لیے 2 0 اس کے آگے، ایک تو آلریڈی تھا، دوسرا اس کے آگے نکل گیا. تو جب رزلٹ آیا تو بچہ کو 100 نمبر مل گئے. تو کہا یہ کیا، پھر کہا کہ یہی استاد کی دعا ہے. ہمیشہ ہر انسان سے دعا لینے کی کوشش کرنی چاہیے، ہر انسان کے ساتھ اچھا ہی رہنا چاہیے. جو اپنے استاد کی عزت کرے تو اس کو دعا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہے. میں زیادہ نہ وقت لیتے ہوئے آپ سامعین سے اجازت چاہتا ہوں، جہاں غلطی ہوگی تو معاف فرمائے. آخری شہر سے رخصت ہوگا. یہ لگتے ہیں شہر علم کی ہر راہ کو روشن، یہ لگتے ہیں شہر علم کی ہر راہ کو روشن، ہمیں منزل پہنچا کے یہ کتنا شاد ہوتے ہیں. یہ لگتے ہیں شہر علم کی ہر راہ کو روشن، ہمیں منزل پہنچا کے کتنا شاد ہوتے ہیں. تو آپ سامعین سے میں پھر جدا ہوتا ہوں کیونکہ کافی وقت لیا، لیکن پھر ایک چھوٹی سی شاعر کو پیش کروں گا. ہماری درسگاہ میں یہ جو استاد ہوتے ہیں، ہماری درسگاہ میں جو یہ استاد ہوتے ہیں، حقیقت میں یہی قوم کی بنیاد ہوتے ہیں. تو آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں. آج کا میرا موضوع یہی تھا، ٹیچر ڈے. تمام اپنے اساتذہ کرام کو ہیپی ٹیچر ڈے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.